अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि आपको पता है रमज़ान के ये जो 10 दिन हैं ये ताक रातों के चल रहे हैं, और आपको पता है ये बहुत फजीलत वाली रातें होती हैं कि अल्लाह ताला से आप जो भी दुआएं करते हैं ना तो ये आपकी रद्द नहीं जाती हैं। अल्लाह ताला आपकी इन दिनों में हर दुआ कबूल फरमाते हैं। और आज मैं आपको कुछ तरीका बताऊंगी दुआ करने का, क्योंकि अक्सर लोगों के मुंह से आपने सुना होगा कि कहते हैं कि पता नहीं वो कौन से खुदा हैं, जो वो कौन से लोग हैं जिनकी जो है ना खुदा सुनते हैं। वो भी हम जैसे ही लोग होते हैं, लेकिन शायद हम लोगों को ये नहीं पता होता कि हमें दुआएं मांगनी ही नहीं आती हैं। ठीक है, तो कभी भी इस तरह के अल्फाज जो है ना अपने मुंह से मत निकालें कि अल्लाह, जिससे आपको ऐसा लगे कि अल्लाह ताला किसी और से ज़्यादा प्यार करते हैं और आपसे कम प्यार करते हैं। बस तरीका डिफरेंट होता है। आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगी इंशाल्लाह ताला। आज से ही आप ये जो कुछ दिन रह गए हैं रमज़ान में, इसमें अपनी इबादतें करें, अपने लिए दुआएं करें, इस तरीके को अपनाएं और इंशाल्लाह ताला पूरी ज़िंदगी आगे इसी तरीके के साथ अपने जो है ना अपने लिए दुआएं करें और इसी तरह जो भी दुआ करनी है करें, और आपकी दुआएं कभी रद्द नहीं जाएंगी। और इन दिनों में जो जितना मांग सकते हैं अल्लाह ताला से मांग लें, अपनी बेहतरी के लिए, हर एक चीज़ के लिए जितना मांग सकते हैं मांग लें, क्योंकि ये दिन हो सकता है हर इंसान ने इस दुनिया से तो जाना ही जाना है। क्या पता अगले रमज़ान वो दिन हम देख ही ना पाए। क्यों ना हम अपने इस साल आगे वाले रमज़ान तक अपना साल अपना मतलब ये जो ज़िंदगी है इसको चेंज कर लें, अपनी बेहतरी मांग लें। ये जो रोना धोना हमने डाला हुआ होता है, हम ये जो रोने धोने से निकल आए, शुक्र अदा करना शुरू कर दे। तो कुछ तरीकाकार हैं जो मैंने इस रमज़ान में अपने ऊपर अप्लाई किए हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपको अब वीडियो में बताऊंगी। लेकिन उससे पहले कुछ ज़रूरी बातें हैं जो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। पहले आप वो सुन लें, उसके बाद मैं आपको तरीका बताती हूँ दुआ करने का। अच्छा, ऐसा है कि अगर आपको कोई इंसान आपके लिए किसी दुख का बायस बन रहा है या आपके लिए किसी तकलीफ का बायस बन रहा है ना, तो हम क्या कर सकते हैं कि हम उनका मुकाबला बिल्कुल नहीं कर सकते। ठीक है, तो अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला को बताएं कि या अल्लाह ये इंसान है, इसने मेरा दिल दुखाया है। अल्लाह ताला से शिकायतें लगाएं, अल्लाह ताला को बताएं सब कुछ। कहते हैं ना कि किसी का दिल इतना मत दुखाना कि उसकी आह अल्लाह तक चली जाए, कि वो तुम्हारी शिकायतें अल्लाह ताला को लगाना चाहिए। क्योंकि इस तरह के हालात अगर पेश आ जाते हैं ना, तो आप अल्लाह ताला से बोलें कि अल्लाह ये इंसान है, मुझे इसके शर से बचाएं, मैं इनका मुकाबला नहीं कर सकती या कर सकता हूँ, तो आप इनका फैसला आपके हवाले है, मुझे इससे ये तकलीफ पहुंच रही है। ठीक है, तो ये सारी जो मामलात होते हैं ना आपकी ज़िंदगी में, दुख के, तकलीफ के, चाहे वो किसी इंसान से है या किसी भी तरह के, वो अल्लाह ताला के आगे बयान करिए और उसका फैसला अल्लाह ताला पे छोड़ दें। ठीक है, कुछ लोग होते हैं आप पे झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं, झूठ बोलते हैं। ठीक है, उसको वो सारी चीज़ें आप अल्लाह ताला को बताएं। ठीक है, तो यकीन जाने अल्लाह ताला वो जो भी बातें होती हैं ना, अल्लाह ताला उसका कोई ना कोई किसी ना किसी तरह आप उनका जो है ना आपको अजर देते हैं। अल्लाह के जब आप देखिए इंसानों के साथ हम जब अपनी चीज़ें डिस्कस करते हैं ना, तो वो हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, चाहे वो अच्छी या बुरी है, वो हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते सिवाय ये कहने के जो अल्लाह बेहतर करेगा। तो जब अल्लाह ने बेहतर करना है तो हम क्यों ना अल्लाह से ही वो सारी बातें डिस्कस करें। तो बेहतर यही है कि आप सारी चीज़ें जो है ना इन दिनों में जो भी आपको तकलीफ है, जो भी खुशी है, गमी है, खुशी है तो शुक्र अदा करें, गम है तो अल्लाह ताला से दुआ करें, उस पर भी शुक्र अदा करके अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह आपका लाख लाख शुक्र है, ये दिन अगर आपने दिखाया है तो हमें कुछ हमें सबक देने के लिए सिखाएं, के लिए दिखाएं। तो कुछ ना कुछ हर चीज़ में जो भी ज़िंदगी में हम फेस करते हैं ना, उससे कुछ ना कुछ हमें सबक हासिल होता है। तो अल्लाह ताला से अपनी बेहतरी की दुआ करें। अल्लाह ताला से जो आपको दुख है, जिन लोगों से दुख है, उनके नाम लेके अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फरमाए। अल्लाह ताला से ये मत कि उनको उन पर अज़ाब नाजिल कर दें, ये कर दें, अपने मुंह से इस तरह की बस अल्लाह ताला को बताएं। ठीक है, अल्लाह ताला से उनके लिए हिदायत की दुआ करें। ठीक है, और बाकी अल्लाह ताला पे छोड़ दें। अल्लाह ताला ने उनके साथ क्या करना है या जो भी है वो अल्लाह ताला पे छोड़ दें, वो आपका काम नहीं है। उसके लिए बद्दुआएं करना आपका काम नहीं है। अल्लाह ताला पे जब छोड़ दिए ना, तो आपको एक तो सुकून आ जाएगा। जब आपको ये जहन में भी आएगा ना कि या अल्लाह मेरे साथ ये हुआ, जब आपको याद आएगा आपने तो अल्लाह ताला पे छोड़ दिया होगा, तो जो दिली सुकून आपको आता है ना, तो यकीन जाने उसके आगे वाला सुकून कोई नहीं है। ठीक है, अल्लाह ताला से अपने लिए दुआ करें। इन दिनों में जो मांग सकते हैं अपनी बेहतरी मांग लें, अल्लाह ताला से रज रज के दुआएं कर लें। यकीन जाने बहुत मजा आने वाला आगे।
یہاں پہ میں آپ سے یہ بات کروں گی کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا کیسے ہے. جب تک آپ کو اللہ تعالیٰ سے مانگنا نہیں آئے گا تو آپ کچھ نہیں پا سکتے. لیکن انسان کو پتہ ہوتا ہے نا کہ وہ اندر سے کتنا پاک ہے, یا اس نے کبھی زندگی میں کچھ گناہ کیے ہیں کہ نہیں کیے ہیں, یا اس نے مطلب زندگی میں کچھ غلط کام کیے ہیں کہ نہیں, کسی کا دل تو نہیں دکھایا, یا کسی کا کچھ برا تو نہیں کیا. آپ کو اندر اپنا سب کچھ پتہ ہوتا ہے. آپ نے کسی کا کوئی دھوکہ تو نہیں کیا, کسی کا کوئی جھوٹ تو نہیں بولا, یہ آپ کو اندر اپنا سارا کچھ پتہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہ انسان اپنے آپ کو جتنا جانتا ہے کوئی بھی نہیں جانتا. تو دعا مانگنے کا سب سے اچھا طریقہ کیا ہے, میں آپ کو کچھ دیر بعد بتاؤں گی. سب سے پہلے میں کچھ امپورٹنٹ باتیں ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں, اپنا ایکسپیرینس. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی چیز کا بلیم آپ نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دینا. جیسے کہ اب کوئی چیز ہے یا کوئی انسان ہے, وہ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کے پاس ایک آئی فون ہے, آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ مجھے آئی فون دے دے, آئی فون دے دے, آئی فون. آپ کے مانگنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیتے ہیں. وہ کل کو آپ کو تنگ کرے, خراب ہو جاتا ہے, گم جاتا ہے, یا آپ کو بار بار اس پہ پیسے لگانے پڑ سکتے ہیں, کچھ بھی کرنا پڑ سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو بعد میں آپ کہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہم نے کیا کر دیا, یار یہ تو خراب ہو گیا, اللہ تعالیٰ یہ آپ میرے ساتھ کیا کریں گے. اللہ تعالیٰ نہیں کر رہے ہیں, آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دیا. اب وہ آپ کے لیے صحیح ثابت نہیں ہوا, یہ اللہ تعالیٰ کو بلیم نہیں کر سکتے آپ کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے اس میں اپنی بہتری مانگی, نہیں مانگی. آپ نے اللہ تعالیٰ سے ایک چیز مانگی, آپ کو اللہ تعالیٰ نے دے دی. تو اسی طرح جب آپ کوئی اللہ تعالیٰ سے چیز مانگتے ہیں نا, سب سے پہلے آپ اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا شامل کریں. اللہ تعالیٰ کو بولیں, یا اللہ میں یہ چاہتا ہوں, میں یہ کام کرنا چاہتا ہوں, یا میں یہ چیز چاہتا ہوں, اگر اس میں میری بہتری ہے, آپ کی رضا ہے, تو مجھے عطا کر دیں. ٹھیک ہے, اگر یہ میرے لیے فیوچر میں جا کے میرے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے, یا مجھے اس کی وجہ سے کوئی پرابلمس فیس کرنی پڑ سکتی ہیں, یا اللہ مجھے وہ چیز مت عطا کریں. سب سے پہلے آپ اللہ کی رضا اس میں چیز میں شامل, کیونکہ پھر جب آپ نے سب چیز اللہ پہ ڈال دی تو وہ پھر اللہ کے حوالے ہو گیا نا سب کچھ. ایسے ہی جو ہے نا, اکثر جو لوگ ہیں نا رشتے کرنے لگ جاتے ہیں, یا کچھ آج کل کے جیسے زمانے میں لڑکے لڑکیاں ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ میری شادی سے ہو جائے, یا یہ دعا کرتے ہیں مجھے یہ انسان چاہیے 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 چاہیے. اللہ تعالیٰ سے ضد کر کے ہم لے تو لیتے ہیں, لیکن اس میں ہم اپنی بہتری نہیں مانگتے ہیں. ہم صرف ضد یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ مجھے یہ انسان چاہیے, یا اللہ تعالیٰ مجھے سے شادی کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ کے نے آپ کی ضد پہ اگر وہ انسان آپ کو دے دیا ہے, یا وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, گھر ہو سکتا ہے, گاڑی ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, آپ کی ضد پہ اللہ تعالیٰ نے, آپ مانگ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دیا ہے, لیکن اس میں آپ نے اپنی بہتری کے لیے اللہ تعالیٰ سے ابھی تک کچھ نہیں کہا. تو کل کو وہ اگر آپ کے لیے انسان غلط ثابت ہو جاتا ہے, یا کوئی چیز جو آپ نے لی ہوتی ہے وہ آپ کے لیے غلط ثابت ہو جاتی ہے, اس کا بلیم. اب جیسے اکثر دیکھا ہے کہ لوگ پہلے جو ہے نا شادیاں آپس میں کر لیتے ہیں, بعد میں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے کیسے بھی اچھا نہیں کیا, یہ تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگا, اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے دیا, آپ نے خود اپنے ساتھ اچھا نہیں کیا. ٹھیک ہے, ایسے ہی کوئی بھی دعا یا کوئی بھی چیز لینے سے پہلے آپ اس میں اللہ تعالیٰ کی مرضی, ان کی رضا شامل رکھیں گے, تو آپ زندگی میں کبھی آپ کو کسی دکھ کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا, کسی نقصان کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. آپ اللہ تعالیٰ پہ اپنی بات رکھیں, اللہ کے سامنے اپنی بات رکھیں, لیکن اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں کہ اللہ اگر اس میں میری بہتری ہے تو میرے لیے یہ عطا کر دیں, اگر اس میں بہتری نہیں ہے تو آپ مت عطا کریں. جب آپ عطا نہیں کریں گے تو میں سمجھوں گا اسی میں میری بہتری ہے. اسی طرح جب آپ اسی بات پہ اللہ کی رضا میں راضی ہو جائیں گے نا, تو آپ زندگی میں کبھی کسی چیز کے لیے مار نہیں کھائیں گے. ہمیں نہیں پتا ہوتا ہم اللہ تعالیٰ سے کیا مانگ رہے ہیں, ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ لیتے ہیں, لیکن ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ یہ ہمارے لیے ٹھیک ہے یا غلط ہے, کچھ بھی ہمیں معلوم نہیں ہوتا. ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ ضد لگائے بیٹھے ہوتے ہیں, اللہ مجھے یہ چاہیے, مجھے یہ چاہیے, مجھے یہ چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں دے دیتے ہیں, وہ ہمارے لیے غلط ثابت ہو جاتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود بھی تو آپ کو ایک ذہن دیا ہوا ہے نا, سوچنے سمجھنے کا, دیکھنے کا نظریہ دیا ہوا ہے کہ آپ اپنے لیے اچھا اور برا دیکھ سکیں. لیکن ہمارے نا اکثر میں ایک چیز سوار ہوتی ہے, مطلب دماغ میں ایک چیز سوار ہوتی ہے کہ نہیں ہمیں تو یہ چیز چاہیے ہی چاہیے, ہمیں تو یہ چیز چاہیے ہی چاہیے. تو اس سال جو آپ یہ آج کل جو راتیں چل رہی ہیں, یہ جو آج کل کے دن چل رہے ہیں, یہ تاک راتیں چل رہی ہیں, اللہ تعالیٰ سے اپنی خیر کی دعا مانگیں. آنے والے اس سال میں اللہ تعالیٰ آپ کے جو ہے نا, مطلب آنے والا جو سال ہے
क्योंकि इन दिनों में आप जो मांगेंगे वो आपका रद्द नहीं जाएगा। हर चीज़ में अल्लाह ताला की रज़ा को शामिल करके, ठीक है, अपनी बेहतरी की दुआ करें। और दुआ करने का तरीका क्या है मैं वो आज आपको बताती हूँ। अच्छा जी, दुआ करने का तरीका ये है कि आप पहले अपनी जो इबादत नमाज वगैरह पढ़ लें, जब रात को आप नफली इबादत कर रहे होते हैं, ठीक है, जितनी इबादत हो सकती है आप इन दिनों में कर लेंगे। 3-4 दिन जो ईद के बीच रह गए, इस दौरान जितनी इबादत कर सकते, जो अपने लिए मांग सकते हैं ना, आप अल्लाह ताला से मांग लें, सच्चे दिल से अल्लाह की रजा शामिल करके जो मांग सकते हैं मांग लें। अब आपने दुआ, आप लोग कहते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती हैं क्योंकि हमें मांगना ही नहीं आता। हम क्या करते हैं, नमाज पढ़ी, अल्लाह ताला हमें घर दे दें, हमें गाड़ी दे दें, हमें पैसे दे दें, ओके जी अल्लाह। बाद में हम कहते हैं हमने अल्लाह ताला दुआ कर ली है, हमारी कौन सी अल्लाह ताला ने सुननी है। तो ऐसे आपने बिल्कुल नहीं कहना, ठीक है। सच्चे दिल से अच्छे तरीके से बैठ के अल्लाह ताला के सामने महसूस करें कि अल्लाह ताला आपके सामने है और आप उनसे दुआ कर रहे हैं और अल्लाह ताला आपको देख रहे हैं। पूरे यकीन के साथ ये शक बिल्कुल अपने जहन में, दिमाग में मत लेके आए कि आपकी अल्लाह ताला ने नहीं सुननी, आपकी दुआएं रद्द जाएंगी, रद्द नहीं जाने वाली। इस साल जो मैं आपको तरीका बताने वाली हूँ, इसके साथ जब आप दुआ करेंगे अगला साल आपका संवर जाएगा। क्योंकि ये इस रमज़ान में मैंने खुद पे ये चीज़ें अप्लाई की हैं, मैंने महसूस किया है, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर करूँ। आपने अब करना क्या है, जब आपने इबादत कर लेनी है, नमाज पढ़ लेनी है और तरावी वगैरह पढ़ लेनी है, जो भी आपने इबादत करनी है कर लेनी है, उसके बाद आपने सबसे पहले तस्बीह पकड़नी है ऐसे, इसको आपने आंखें बंद करनी है, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। आपने खाली मुंह से ही नहीं कहना, अपनी सारी वो जो आपने गुनाह किए होते हैं या जो आपने गलतियां की होती हैं, वो आपने अपने जहन में सारी चीजें, जो फिल्म एक कहते हैं ना फिल्म चल रही होती है, वो सारी चीजें आपके जहन में चलनी चाहिए। आप महसूस करें, आप याद करें अपनी गलतियां और अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते रहें। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे साथ साथ अस्तगफिरुल्लाह करके, और साथ साथ वो सारी अपनी गलतियां याद करें, अपनी सारी कोताहियां याद करें। जब आपने अस्तगफिरुल्लाह तौबा कर ली अल्लाह ताला से, फिर आप अपने हाथ उठाएं अल्लाह ताला के सामने, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे। उन जो आपने गलतियां की होती हैं, ज़्यादतियां की होती हैं, वो सारी अल्लाह ताला के सामने बोल के, खुद जो है ना बोल के अल्लाह ताला से कहें कि या अल्लाह मैंने ये गुनाह किए हैं, या अल्लाह मुझे बख्श दें। आप नहीं बख्शेंगे तो मैं ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा। और ये वाकई सच है, जब तक आपको अल्लाह ताला माफ़ नहीं करते, आप ज़िंदगी में जितनी मर्जी दुआएं कर लें, कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे, अल्लाह ताला को राज़ी करें, ठीक है। माफ़ी मांग के फिर आगे आपने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह करनी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह करने आपने ऐसे। उसमें चाहे कोई आपका दुश्मन है, उस पर आप शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने अगर आपको कोई दुश्मन दिया है, कोई आपका बुरा चाहने वाला, उस पर भी शुक्र अदा करें, ठीक है। अल्लाह ताला ने अगर वो आपको दिया है तो उस पर शुक्र अदा करें कि या अल्लाह अगर आपने ये ना दिया होता, क्योंकि हमें हर चीज़ से कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। आपको घर दी है, औलाद दी है, माँ बाप दिए हैं, बहन भाई दिए हैं, अगर वो अच्छे हैं बुरे हैं उन पर शुक्र अदा करें। रोज़ी कम दी है, ज़्यादा दी है, अच्छी दी है, बुरी दी है, बुरी मिल रही है, क्योंकि अल्लाह ताला नहीं देते, आप हमारे जो इंसानों के अमल होते हैं ना, उस हिसाब से हमें सारी चीज़ें मिलती हैं। तो अल्लाह ताला से उन सब चीज़ों का शुक्र अदा करें, चाहे वो एक आपका कोई दुश्मन है। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ना काफिर का रोल जो है ना अदा कर रहे होते हैं, आपकी ज़िंदगी में काफिर होते हैं, कुछ शैतान होते हैं आपकी ज़िंदगी में, आप उनके लिए भी शुक्र अदा करें। क्योंकि जब तक आपको अल्लाह ताला इन लोगों से या इस तरह के लोगों से नहीं मिलवाते, तो आपको ज़िंदगी में कुछ सीखने को नहीं मिलता। तो ये इस पर भी शुक्र अदा करें। आपको अच्छा दिया अल्लाह ताला ने, बुरा दिया, सब पे शुक्र अदा करें। आप खुश हैं, नहीं खुश हैं, उस पर भी शुक्र अदा करें। क्योंकि जब आप हर चीज़ पे शुक्र अदा करना शुरू कर देते हैं ना, तो अल्लाह ताला आपको नवाजना समझे, उस दिन आपके अल्लाह ताला के दरवाजे खुल गए आपको नवाजने के लिए। तो आपको चाहिए कि आप तस्बीह पकड़ लें, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, वो सारी चीज़ें अपने जहन में लाएं, अपने आइज़ के आगे लाएं कि अल्लाह ताला ने हमें ये चीज़ें दी हैं, उस सब का आप अल्लाह ताला से शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला से जो है ना मतलब हर चीज़ का शुक्र अदा करें। पहले आपने तकबर करा, अपने गुनाहों का भी आपने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह किया, वो बुरी चीज़ों का भी और अच्छी चीज़ों का भी, ठीक है। उसके बाद आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है, तौबा करनी है कि या अल्लाह मुझे इस साल तौफीक अता फरमाना कि मैं किसी का दिल ना दुखाऊं, किसी के साथ बुरा ना करूं, बुरे कामों से बचाना। या अल्लाह मुझे इस साल इस तरह बना दें जिस तरह आप चाहते हैं, ठीक है।
اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی بہتری کی دعا کریں. کبھی بھی اپنے لیے وہ چیز مت مانگیں جو آپ کو لگتا ہے کہ آگے جا کے آپ کے لیے زندگی میں نقصان دہ ہو سکتی ہے. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا بیچ میں شامل رکھے کہ یا اللہ میں یہ چیز چاہتا ہوں, اگر اس میں میری آپ کی رضا شامل ہے, اس میں میری بہتری شامل ہے تو مجھے ضرور عطا کریں. اگر اس میں میری بہتری شامل نہیں ہے تو آپ مت عطا کریں. اگر آپ عطا نہیں کریں گے تو میں سمجھ جاؤں گا یہ میرے لیے بہترین نہیں ہے. مزید اس چیز کے لیے ضد مت کریں, آگے بڑھ جائیں, آگے بڑھ جائیں. آپ کی زندگی وہاں پہ ختم نہیں ہو گئی ہے, کوئی نہ کسی انسان پہ آپ کی زندگی ختم ہو گئی ہے, نہ کسی چیز پہ آپ کی زندگی ختم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. اور سب سے بڑی بات, آپ ان لوگوں کی شر سے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کی زندگی میں ایک شیطان کا رول پلے کر رہے ہیں, یا آپ کی زندگی میں شیطان ہے اور یہ آپ کی حسد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے بولے کہ اللہ ان کے حسد, کیونکہ ہم جو ہے نا, ہم انسانوں سے مقابلہ نہیں کر سکتے, ہم ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. کیونکہ جب آپ اپنا جو ہے نا دکھ یا تکلیف, یا کوئی انسان کا ہوتا ہے نا آپ کا دل دکھاتا ہے یا وہ آپ کے لیے زندگی میں اچھا رول پلے نہیں کر رہا ہوتا, تو آپ اس کے ساتھ کچھ غلط مت کریں. آپ اللہ تعالیٰ کو بتائیں یا اللہ یہ انسان نے میرے ساتھ غلط کیا ہے, یہ مزید کر رہا ہے, یہ میرے لیے اچھا ثابت نہیں ہو رہا, تو یا اللہ مجھے اس کے شر سے بچائیں, اس کے حسد سے بچائیں, اور ہر وہ بری چیز سے بچائیں جو میرے بس میں نہیں ہے, لیکن آپ کے بس میں سب کچھ ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعائیں رد نہ جائیں اور آپ کی قسمت کھل جائے, آپ کے مقدر بدل جائیں, تو یہ کہیں جانے یہ کچھ راتیں جو بیچ میں آ رہی ہیں نا, یہ کچھ دن جو بیچ میں رمضان کے چل رہے ہیں, اس میں سچے دل سے توبہ کر لیں, اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں, اور آہستہ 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 آپ کی زندگی آپ کی جیسے آپ چاہتے ہیں نا ویسی ہونے شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے. کبھی کسی غلط چیز کے لیے اللہ تعالیٰ سے ضد ہی نہ کریں, چھوڑ دیں. وہ جو چیزیں آپ کو تکلیف دے رہی ہیں نا, ان کو مزید آگے اللہ تعالیٰ سے مت مانگیں. اللہ تعالیٰ سے بول دیں یا اللہ اب یہ جو چیزیں میری زندگی میں موجود ہیں اس کا میں کچھ کر نہیں سکتی, لیکن اس کا بہتر فیصلہ آپ کر سکتے ہیں. جو آپ کو دکھ ہے, جو دکھ دے رہے ہیں, یا جو بھی, اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. اسی کے اوپر مت لگے رہیں, اسی کے اوپر مت ضد کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے آگے بڑھ جائیں, اللہ تعالیٰ سے آگے اپنی بہتری مانگیں, ہر چیز میں اپنی بہتری مانگیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ ایسے کر لیں گے نا, میں نے تو کیا ہے, میں نے تو کہیں جانے ضروری نہیں ہے, ہر انسان کو زندگی میں کوئی نہ کوئی تکلیف ہوتی ہے, دکھ ہوتے ہیں, کچھ نہ کچھ ہر انسان کی زندگی میں ہوتے ہیں. یقین جانے کہ اس رمضان میں نے بہت کچھ سیکھا ہے. میں زیادہ اکیلی رہی ہوں اور میں نے بہت کچھ سیکھا ہے. میں نے شکر کیا ہے کہ یار مجھے اکیلا رہنے کا موقع ملا, اور میں وہ جو چیزیں میں نے محسوس کی ہیں یا جو میں نے دیکھی ہیں نا, میں شاید کبھی نہ دیکھ پاتی, اور میں نے وہ چیزیں محسوس کی ہیں. اور میں اس لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ اپنی جو چیزیں جہاں رک گئی ہیں یا جو تکلیف دے رہی ہے نا, ان کو وہیں پہ چھوڑ دیں, آگے بڑھ جائیں, اللہ تعالیٰ سے آگے اپنی بہتری مانگیں. وہی چیزوں پہ مت رونا آپ اللہ تعالیٰ کے آگے. ٹھیک ہے. کیونکہ آپ اپنے لیے اذیت مزید مانگ رہے ہیں نا, اللہ تعالیٰ سے مزید اپنے لیے اذیت مانگ رہے ہیں, تو مت مانگیں, یقین جانے مت مانگیں. آگے بڑھ جائیں, آگے چلیں, استغفار کریں, اللہ وہ اپنی غلطیاں یاد کریں, اپنی غلطی معاف کروانے کے لیے 2 نفل ادا کریں استغفار کے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنی سارے گناہوں کی معافیاں مانگیں, یاد کر کے استغفار کریں. استغفار کرتے رہے جب تک آپ کو سکون نہیں نہ آ جاتا, کہ جب تک آپ کو نہیں لگتا کہ اللہ تعالیٰ نے میری یہ دعا استغفار کری اور اللہ تعالیٰ سن رہے ہیں, تب تک کرتے رہیں. کچھ نہیں جائے گا آپ کا, کچھ نہیں ہوگا. ٹائم تھوڑا سا زیادہ لگے گا, کچھ نہیں ہوگا. یقین جانے آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ سامنے بیٹھ کے میری توبہ سن رہے ہیں. الحمدللہ کریں, یقین جانے آپ کو محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ میری اب دعا سن رہے ہیں. یہ کچھ چیزیں ہیں بیسک سی, اس رمضان میں کر لیں, آپ کے لیے بہت بہتر ثابت ہو جائیں گی آگے زندگی میں. یہ جو بہت آپ کو کہتے ہیں نا ہماری زندگی نہیں سنور رہی, یا ہماری زندگی میں دکھ بہت زیادہ ہیں, ان دکھ کو کم کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, دعائیں قبول کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے, جو کہ میں نے آج آپ کو بتایا ہے, جو میں نے اس رمضان میں خود پہ اپلائی کیا ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی کریں. کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے, میں چاہتی ہوں وہ سیکھیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ سیکھیں گے اور وہ کریں گے بھی. ٹھیک ہے. تو مزید جو ہے نا, آپ پلیز اپنا ٹائم ویسٹ غلط چیزوں پہ, غلط انسانوں پہ, یا غلط کوئی ایسے فیصلوں پہ مت ویسٹ کریں. اب اللہ تعالیٰ سے اپنی بہتری مانگیں, مزید آگے اچھی اپنی زندگی مانگیں. ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا شامل کر کے اپنے لیے دعا کریں, کیونکہ آپ نے جو اپنے لیے دعا کرنی ہے کوئی آپ کے لیے دعا نہیں کر سکتا. ہاں, یہ جو ہم کہتے ہیں نا میرے لیے دعا کرنا, کوئی بھی آپ کے لیے دعا نہیں کرتا. آپ نے ساری دعائیں اپنے لیے کرنی ہیں.
یقین جانے کوئی بھی کسی کے لیے دعا نہیں کرتا، صرف ماں باپ آپ کے لیے دعا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، یا اولاد اپنے ماں باپ کے لیے، اگر اچھی اولاد ہو تو وہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کر سکتی ہے، ادروائز کوئی آپ کے لیے دعا نہیں کرتا۔ آپ نے خود اپنے لیے مانگنا ہے، خود دعا کرنی ہے، کسی سے کہنا چھوڑ دیں کہ آپ میرے لیے دعا کریں۔ آج کی ان راتوں میں اپنے لیے دعا کر لیں، آپ کو کسی کو کہنے کی ضرورت نہ پڑے، انشاءاللہ نہیں پڑے گی کہ آپ کسی کو بولیں میرے لیے دعا کرنا۔ آپ دعا اپنے لیے خود کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ آگے والا سال، اگلے رمضان تک اپنی ساری دلی مرادیں پوری کریں، آپ کی ساری مشکلات دور کریں، آپ کی ساری توبائیں قبول فرمائیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔